ما نتو چوان قرآن تو فما يوم يكشف عن ساق ويدعون الى السجود انگٹیوں سی بارو صورت قلم تو پڑا قرآن تو فما جانی پنی کھولی وین دی سوال دو بے رب کی پنی آئے جا مفسرین حضرات لکھندا انسان جی کہندے کاور ہوندی آ باہوں بھی کنجی دو آ ورہ بھی متھے کھڑندو آ پنی ظاہر تھی دیا کہ نہ پنی کھولی ویندی مانا رب کاور میں ہوں دو ذرنی ومن یکذب بہذا الحدیث رب فرمائی دو اج چھڈیو ما رب کے تما رب انہن مجرمن کے دسا جن مجھے قرآن مجھے نبی انجھے فرمان کے کوڑو سمدو اج ما رب انہ چھڈی دو یوم ایذی یتبعون الداعی لا عوج له وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمعوا الا همسا سوروں سے پارو سورت طہ تو پڑا قرآن تو فرما قیامت جو ڈیں تھیندو پوری دنیا جا انسان ننڈا وڈا جوان کھراگا مرد عورتوں امیر غریب پیر فقیر ولی غوث امام شہید نبی رسول جے کہ آیا مری ویا جے کہ موجود جے کہ ایندا جن کے وانگن باہ میں ساڑے چھار بنائے درہ میں اچھلائے جن کے منگر مچھ کھائی ویا مچھوں کھائی ویا جانور کھائی ویا کیا میں جو نہیں تھی تو یہ سب انسان قبر کو باہر نکلی دا مطا تا سمجھو تو مر گیا سی تو چھٹا سی نہ بابا انہا سفر پیوا وڈو ما خلقکم ولا باثکم الا کنفس واحد رب فرمائیو پوری مخلوقات کے پیدا کرن ور مراکھا بادنن کے اتھارن ما خدا جیا دوئیا کنفس واحد یہ حکرے مانگوں کے پیدا کہو زین وری مارے وری انہیں کے اتھارے ہو زین رفا میں تو کیا میں جو نہیں تھی دو مارا بھی حکم کندس فائضہ ہم بساہر پوری دنیا جا انسان قبروں جے پیٹوں باہر نکل کھل المیدان میں پہنچی یقین آئے مران کھاں بعد اتھنے دیکھنے یقین کون دو انہیں تاں چوتا کھائی پی وٹھو مزہ مانگی وٹھو چھا جو حساب چھا جو اتھن خدا جیادو کری دی وَلَقَدْ جِتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةِ رب فرمائے کیا مجدی تمہاں سب سانجے سامو ہی دو جی پیرو دفو اممہ جے پیٹمو تمہاں باہر آیا ہو متھو گارو پیرو گارا جسمت کوئی کپرو کو نہ ہو قرآن تو فرما کیا مجھے دین جنم اللہ تمہاں کبر موتن دو تو متھو گارا پیرو گارا جسمت کوئی کپرو کو نہ ہوں دو یہ میدان میں باہر نکلی دو انہاں کبر مولٹا سبرائی دو درزن کو یہ کٹا نہیں کٹی جا کپرا بوسکی جا پٹکا پائے نکرن دو این کرنا سی بابا حد صحب عربے خربے یوم ایذی یتبعون الداعی قرآن تو فما سبک رہے دھنارا جے پویا ہوں دا وہ داعی ہوں دا انہیں جے کڑا یا بکروں بکرارا جے پویا ردوں ردھارا جے پویا میہوں میہارا جے پویا گوں گوارا جے پویا اٹھا اٹھارا جے پویا کیا مجھے نہیں مانگن جو دھنار ہوں ایک فرشتے ہوں دو چاہتے ہوں ہلو لا عوجل زمین میں نہ ہٹھائی ہوں دی نہ متھائی ہوں دی
نہ کھڈو ہوندیو نہ دریا ہوندا نہ واہ ہوندا نہ جبل ہوندا نہ واری جا دگا ہوندا نہ کنڈی جی چھاو نہ لم جی چھاو نہ ٹاری جی شام نہ پپر جی شام چھاو کا شے نو کھلل میں زمین تپیٹا میں جی بگ جی ویندی سج نے زے جے برابر جی پوجندو اتے کروڑے میل سج متھیا کروڑے میل پو بھی اس سمے نتھا وے سب 5 منٹ تے دنے دے جے برابر دی سی اللہ جے عرش کھوں سوا کا چھاو نہ ہوندی بس رب جے عرش دی چھاو پی کائی چھاو کان مقدار خمسین الف زن ایک روڑی پنجا ہزار سال جو تھی دو قرآن تھا انگٹیوں سے بارو سورت مار پنجا ہزار سال جو ایک روڑی آگئی دنیا جی زندگی چاہے سٹ سال ستر سال وہ تو ایک روڑی پنجا ہزار سال جو وخشات الاصوات للرحمن قران تو فما آواز سبنی جا بند ہوندا کہ مولا مولوی پیر فقیر ولی گو سکے تے گالاں جی جرت نہ تھیندی کہ سردار کا خان کا بوتا رکھے تے گالاں جی جرت نہ تھیندی پر قران تو فما نبی نے رسولن جا بھی آواز بند ہوندا فلا تسمعوا الا همسا رب فما موجا محبوب اربے کربے انسان سامو بیٹھا ہوندا پر کتھوں بھی تو کے آواز بدھن میں نہیں دو الا همسا بھائی کتھے تھوری بھون بھون ہوندی برساں جی قاسم منجے برساں بیٹھو نظر آڈو ہوندی تو ایں انہاں کے چاندا اساں کے کاڈے تھا وٹھی نکو پچھا کندا اک بے کو دا کاڈے تھا وٹھی کا نیکی اتھئی جو مجھے جان چھٹے اتھے پچھا نیکی جی نہ زمین ہوندی نہ جائیداد نہ کارخانہ نہ فیکٹری نہ بنگلہ نہ گاڑیوں نہ میں نہ ڈگی نہ بکری نہ رڈ بدن تے کپڑو بھی کو نہ ہوندو تے پیسہ کیڑا ہوندا ادا قاسم کا نیکی اتھئی جو وقت مجھے جان چھٹے بس اترو گا لائیں کیے دیتا وٹھی اللہ سب جو قرآن سچوا ایمان تھا یا کون دھا